देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएं। बेवकूफों की भीड़ को जमा किया जा रहा है और बुद्धिजीवियों को खामोश किया जा रहा है। हमारा मुल्क लोकशाही से फासीवाद की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहा है। हमारा मुल्क संविधान से मनुस्मृति की तरफ बढ़ रहा है। गांधी के विचारों से गोडसे की ओर तरफ बढ़ रहा है। गोडसे के मंदिर बन रहे हैं। तिरंगे से भगवे की तरफ जा रहा है। हमारी जो कौम है, उम्मत मुस्लिमा, जो बहुत जज्बाती कौम है, कुछ एक्शन होता है फौरन रिएक्शन करती है। तो इस पर हमको थोड़ा संजीदगी से सोचना चाहिए। कोई भी मामला पेश आता है तो उस पर एक्शन पर रिएक्शन नहीं, वो एक्शन को हमें रिस्पॉन्ड करना है। रिएक्शन होता है वो बिगर सोचे समझे होता है और रिस्पॉन्ड होता है वो सोचा समझा होता है। तो हिंदुस्तान में हमारे खिलाफ जो भी अब हो उसको हम रिस्पॉन्ड कैसे करें वो बताने के लिए हमारे पास मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब हैं, जो जनरल सेक्रेटरी हैं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के। नदवतुल उलमा लखनऊ से आपने आलिमियत हासिल की है। महान सूफी स्कॉलर एजुकेशनिस्ट हजरत मौलाना साहब मोहम्मद अब्दुल रहीम मुजद्दिद साहब आपके वालिद मोहतरम हैं। आप रेक्टर हैं जामिअतुल हिदाया जयपुर के। आप फाउंडर चेयरमैन हैं मौलाना अब्दुल रहीम एजुकेशन ट्रस्ट के, क्रिसेंट एकेडमी फॉर सिविल सर्विसेज एग्जाम के, अल हिदाया इस्लामिक स्टडी एंड रिसर्च सेंटर के, इमाम रब्बानी पब्लिक स्कूल और स्ट्राइव फॉर एमिनेंस एंड एम्पावरमेंट। तो इनका जो मुझे तारुफ मिला है वो 7 पेज में है। अगर वो बयान करने जाऊंगा तो सदारत खिताब का वक्त भी उसमें पूरा हो जाएगा। और उनकी एक्टिविटी के बारे में ताहिर हकीम साहब ने भी बहुत अच्छे से बता दिया। तो अब मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि इस पूरे मुल्क का जो माहौल है उस माहौल में हमारी रहनुमाई करें कि हम इस मुल्क में जो कुछ हो रहा है उसको रिस्पॉन्ड कैसे करें, वो बताने के लिए मैं हमारे मौलाना मोहम्मद फजलुर रहीम मुजद्दिदी साहब से बहुत ही मुअद्दबाना गुजारिश करता हूं कि वह आए और उम्मत की रहनुमाई फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ हमारे ताहिर हकीम साहब का। ये हमारे ताहिर हकीम साहब महज एक नौजवान वकील नहीं है, बल्कि कौम के मिल्लत के बड़े हमदर्दों में उनका शुमार है और एक बासलाहियत वकील होने के साथ साथ कौम का दर्द अपने दिल में लिए हुए हैं। आपको ये बात इल्म होगी यकीनन कि ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर हैं, एग्जीक्यूटिव के मेंबर हैं और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का जो लीगल पैनल है उसमें भी ये शामिल हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये तमाम बातों को बहुत गहराई से जानते हैं और अच्छी तरीके से समझते हैं और हम भी इनसे बहुत सी चीज़ों में मशवरा लेते रहते हैं। और जब भी ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की लीगल टीम बैठती है ऑनलाइन या ऑफलाइन, तो ये हमेशा उसमें शरीक रहते हैं और इनकी जो राय होती है वो माशाल्लाह बड़ी काबिल कदर होती है। तो इनकी खूबी जो है वो ये है कि जहाँ ये वकालत से वाकिफ़ हैं, वकालत करते हैं, वहीं ये स्टडी बहुत करते हैं माशाल्लाह। तो ये मेरा दिल चाहा कि मैं इनके मुताल्लिक़ भी कुछ कहूँ और हमारी इनसे बातचीत होती रही तो बहुत यानी 3 दिन के अंदर उनके प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया। इसके लिए मैं बहुत मुबारकबाद देता हूँ। और पूरी गुजरात से लोग आए। यहाँ हमारे बुजुर्ग मोहतरम मौलाना अहमद जवाला साहब भी तशरीफ फरमा है, आपके हमारे सबके सरपरस्त हैं, पुराने बुजुर्गों में आपके शुमार हैं। ये भी बोर्ड की आमिला के मेंबर हैं। उसके अलावा आप सब जैसे हमदान सोशल वर्क उलमाए कराम और दानिशमंदान और गुजरात गवर्नमेंट के बोर्ड के लोग भी यहाँ मौजूद हैं और सरकार के लोग भी मौजूद हैं। मैं उनको भी बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ उनका कि वो यहाँ तशरीफ लाए और आपका ताउन इस सिलसिले के अंदर मिला। मैंने यहाँ बोर्ड गुफ्तगू जो सुनी उससे मेरे दिल में यह ख्याल पैदा हुआ
کہ میں بجائے امید پورٹل پر کچھ زیادہ بولنے کے، جس پر بہت لوگ بول چکے ہیں، میں آپ کے سامنے یہ بات رکھوں کہ جو کہ تعارف، جس سے تعارف آپ کا ہو مسلم پرسنل لا بورڈ کا. ہر آدمی مسلم پرسنل لا بورڈ، مسلم پرسنل لا بورڈ زبان پر رکھتا ہے، لیکن مسلم پرسنل لا کا جو بورڈ ہے تو مسلم پرسنل لا کہتے کسے ہیں. تو آپ کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں، آپ میں سے ہر ایک شخص کو یہ بات معلوم ہے کہ کوئی بھی سوسائٹی ہوتی ہے، اس سوسائٹی کا نظام چلنے کے لیے ایک قانون ہوتا ہے، اور قانون اور دستور ہوتا ہے. اس قانون کے تحت بھی وہ سوسائٹی کا نظام چلتا ہے. اگر کسی سوسائٹی میں، کسی طبقے میں کوئی نظام اگر نہیں ہے اور بے قانون وہ چلتی ہے تو وہ کبھی نہ ترقی کر سکتی ہے بلکہ دوسروں کو بھی ڈسٹرب کرتی ہے. اس قانون کے بہت سارے سیکشن ہیں. مثال کے طور پر حکومت کو چلاتی ہے اگر قانون، تو قانون کو بناتی ہے اور قانون چلاتی ہے، تو اس کے بہت سارے سیکشن ہیں. اس میں کرمنل سیکشن بھی ہے، سول سیکشن بھی ہے. اسی طریقے سے اسلام کا جو دستور ہے، اسلام کا جو قانون ہے، اس میں بہت سارے قوانین ہیں. انگریزوں کے دور حکومت میں بھی اور آزادی کے بعد بھی بہت سارے اسلامی قوانین ختم کر دیے گئے. اب چونکہ ان کا تعلق گورنمنٹ سے ہوتا ہے، اس لیے اس پر بہت زیادہ احتجاج مسلمانوں نے نہیں کیا. لیکن ان تمام قوانین میں ایک ہے خاندانی لا، فیملی لا، یعنی انسان کے گھر کے اندر کی فیملی کا جو سسٹم ہے اس کا بھی ایک ضابطہ اسلام نے بنایا ہے. بچہ پیدا ہونے سے لے کر اس کی وفات تک کا جو نظام ہے اور جو گھریلو سسٹم ہے، اس گھریلو نظام کو اور خاندانی نظام کو ہم لوگ پرسنل لا کہتے ہیں، یعنی خصوصی قوانین، عائلی شخصی قوانین کی بھی کہتے ہیں اس کو اردو میں، اور اس کو ہم انگریزی کی زبان کے اندر پرسنل لا کہتے ہیں. یعنی آپ کا پرسنل قانون ہے، آپ زندگی کیسے گزاریں گے. اب آپ دیکھیے کہ پرسنل لا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نماز بھی فرض کیا، زکوٰۃ بھی فرض کی، حج بھی فرض کیا، کچھ لوگوں پر جیسا بھی استطاعت تو روزہ بھی فرض کیا. لیکن ان چاروں احکام جو بنیادی احکام ہیں ان کی تفصیل قرآن کریم نے نہیں بتلائی. قرآن کریم نے نماز کو فرض کیا، یہ نہیں بتلایا کہ نماز کتنے ٹائم پڑھنی ہے، ہر نماز میں کتنی رکعت ہوں گی، کتنی سنتیں ہوں گی، کتنی فرض ہوں گی، کتنی وتر ہوں گی. زکوٰۃ کا ایک اجمالی خاکہ پیش کر دیا، حج کو فرض قرار دے دیا، لیکن حج کیسے ادا کریں گے، یہ سارے قوانین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو تشریح کر کے دیے. لیکن ان تمام ضابطے کا اور قانون کا تعلق بندے اور اللہ کے درمیان ہے. تو جو بندے اور اللہ کے درمیان جو قوانین ہیں، نماز کا، روزے کا، حج کا، زکوٰۃ کا، تو بندے کے ذہن میں یہ خیال آتا ہے کہیں اس میں کوتاہی نہ ہو، لہذا وہ ان کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس نزاکت کے تحت میں ان قوانین کی تفصیل قرآن کریم میں نہیں بیان کی. لیکن جو شرعی عائلی قوانین ہے، جو فیملی لا ہے، جو سسٹم ہے ہمارا گھر کا نظام ہے، وہ گھر کے نظام میں بندوں کا بندوں سے تعلق ہے، بندوں کا بندوں سے تعلق ہے. ماں باپ کے حقوق اور اولاد کے اوپر کیا ہے، اولاد کے حقوق ماں باپ پر کیا ہے. اسی طریقے سے پڑوسی کے حقوق پڑوسیوں پر کیا ہے. تو یہ جو نظام ہے، اس نظام میں چونکہ بندوں سے تعلق ہے ایک دوسرے کا، تو ہو سکتا ہے کہ رات دن ہم رہ رہے ہیں، ہمارے اندر وہ اہمیت نہ اجاگر ہو پائے ذہنوں میں، جو کہ اس طریقے سے ہم نماز، روزے کو، حج کو، زکوٰۃ کو اہمیت دیتے ہیں. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہ لوگوں کے ذہن کے اندر اس کی اہمیت کم نہ ہو جائے، جس طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نماز پڑھنے سے راضی ہوتا ہے، روزہ رکھنے سے راضی ہوتا ہے، حج کرنے سے راضی ہوتا ہے، زکوٰۃ دینے سے اللہ راضی ہوتا ہے، اور ان تمام پر عمل نہ کرنے سے اللہ ناراض ہوتا ہے. بالکل اسی طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تمہارے جو آپس کے حقوق بتلائے ہیں، جو خاندان کا نظام تم کو دیا ہے، اس پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ
راضی ہوگا اگر تم اس پر عمل کرو گے، اور اگر تم عمل نہ کرو گے تو اللہ اس سے ناراض ہو جائے گا۔ لیکن چونکہ یہ آپس میں بہن بھائی، ماں باپ اور اپنا خاندان کے لوگوں سے متعلق یہ قوانین ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان تمام قوانین کو کھول کر بیان کر دیا قرآن کریم کے اندر، یعنی سورہ بقرہ، سورہ آل عمران، سورہ مائدہ اور سورہ نساء اور بہت ساری صورتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ بھائی تمہارا ایک دوسرے پر کیا حق ہے۔ اگر کوئی مر جائے تو اگر 2 بہنیں ہیں تو ان کا کیا حق ہوگا، شوہر ہے اور اس کی اولاد بھی ہیں تو ان کا کیا حق ہوگا، ماں ہے تو اس کا کیا حق ہوگا۔ اس طریقے سے جتنے بھی خاندانی نظام سے متعلق چیزیں ہیں، وراثت ہو، حضانت ہو، نکاح ہو، طلاق ہو، سب حقوق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اتنا کھول کر بیان کر دیا ہے کہ قیامت تک کے لیے وہ ضابطہ ہو گیا۔ جو چیز ہماری لا علمی کی وجہ سے کم ہم سمجھ میں نہیں آتی، اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ سے، ان کی تشریح اور ہمارے اکابرین علماء کرام کی اقوال کی اور ان کے ملفوظات کی برکت سے وہ تمام تشریح ہمارے سامنے ہو جاتی ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تو مسلم پرسنل لا جو ہے اس کا رشتہ مسلمان سے ایسا ہے، دیکھیے کہ اگر اس نظام کو، فیملی سسٹم کو جدا کر دیا ہے مسلمان سے تو مسلمان باقی نہیں رہے گا۔ انگریزوں نے اس نظام کو ختم کرنے کی کوشش کی اور یہ حکومت بھی اس نظام کو ختم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے، میں آپ کو مثال دیتا ہوں کہ انگریزوں نے ہمارا جو شہادت کا قانون تھا وہ ختم کر دیا، اسلام میں جو سزاؤں کا قانون تھا وہ ختم کر دیا، مسلمانوں نے کوئی احتجاج نہیں کیا، اس لیے کہ مسلمانوں کی حکومت تو ہے ہی نہیں۔ ان تمام احکام کو نافذ کرنے کی اور امپلیمنٹ کرنے کی جوابداری حکومت کی ہوتی ہے، لیکن فیملی سسٹم تو ہمارا خود کا ہے، ہم خود اپنی اولاد کے اوپر حق رکھتے ہیں، تو ہم کو اسلام کے مطابق اس کو کیا تربیت دینی ہے، کیسے سکھانا ہے، کیسے دین پر چلانا ہے، یہ ہمارا کام ہے، یہ ہمارے اوپر فرض ہے، حکومت کے اوپر کوئی فرض نہیں ہے۔ تو جب حکومت نے، انگریزوں کی حکومت نے اس بات کی کوشش کی، چالاک بہت تھی، تو اس نے ڈائریکٹ اس حکومت کی طرح بیوقوفی جو کر رہی ہے آج کامی حکومت، اس طریقے سے بیوقوفی انگریزوں نے نہیں کی۔ انگریزوں نے پہلے رائل کمیشن بنایا، رائل کمیشن بنا کے یہ دیکھا، جائزہ لیا کہ اس فیملی لا میں، مسلم پرسنل لا میں ہم ترمیم کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے۔ رائل کمیشن بیٹھا، ایک مرتبہ بیٹھا، دوسری مرتبہ بیٹھا، تیسری مرتبہ بیٹھا، الگ الگ 2 4 5 5 سال کے عرصے میں، اور تینوں مرتبہ اس نے یہ رپورٹ دی کہ اگر آپ نے یہ فیملی سسٹم کو، اسلام کا جو ہے اس کا تعلق حکومت سے تو ہے ہی نہیں، حکومت سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے دین سے، ہمارے کلچر سے تعلق ہے، تو کوئی بھی سوسائٹی اپنا کلچر کو چھوڑنا برداشت نہیں کر سکتی۔ میں اپنے ہندو بھائیوں سے کہتا ہوں اپنے کلچر پر قائم ہے، تو آج ان سے کوئی یہ کہے تم اپنا کلچر چھوڑ دو، کیا ہندو برداشت کرے گا اس چیز کو؟ تو مسلمان کیسے برداشت کر لے گا اس چیز کو؟ اس سے کلچر سے اس کے ہاتھ دھونا پڑے۔ یا سکھوں، ہمارے سکھ بھائی اس ملک میں رہتے ہیں، ہندوستان تو ساری تہذیبوں کا، گنگا جمنی تہذیب کا ایک گلدستہ ہے، اس میں سب کو اپنے مذہب کے مطابق، اپنی اخلاقیات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی سب کو اجازت ہے۔ تو جب رائل کمیشن بیٹھا تو حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم کو اس معاملے میں نہیں پڑھنا چاہیے، اس میں آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ اتفاق کی بات یہ ہوئی کہ ایک بھائی اور بہن کا جھگڑا سول کورٹ میں چلا گیا انگریزوں کے دور حکومت میں۔ رواج اس بات کا تھا، سسٹم یہ تھا کہ بہنوں کو اور لڑکیوں کو اور ماؤں کو، عورتوں کو حصہ وراثت میں نہیں دیا جاتا، اور آج بھی بہت سارے معاشرے کے اندر ایسا ہے۔ ہریانہ میں آپ دیکھیں بہت سارے اس طریقے کے مسائل چلتے ہیں۔ اس بچی نے یہ دعویٰ کیا کہ مجھ کو اسلام کے قانون کے مطابق مجھ کو اپنے وراثت میں حصہ چاہیے۔ اب جب اس عدالت میں چلا گیا وہ مسئلہ، تو ظاہر ہے کہ انگریزوں کو اپنا کام کرنے کا موقع ملا، تو بہن نے یہ بات کہی کہ میں بھائی سے اپنے باپ کی وراثت کا جو شرعی حصہ بنتا ہے وہ میں چاہتی ہوں۔ بھائی نے یہ بات کہی، بہن نے یہ بات کہی، بھائی نے یہ کہا کہ ہمارے ہاں رواج ہی نہیں ہے بچیوں کو یا بہنوں کو یا ماؤں کو وراثت میں حصہ دینے کا۔ تو اس کے مطابق کورٹ نے یہ فیصلہ کر دیا کہ بچی کو وراثت میں حصہ نہیں، بہن کو وراثت میں حصہ نہیں ملے گا۔ جیسے ہی کہ یہ قانون پاس ہوا، یہ فیصلہ ہوا،
اس وقت کی سپریم کورٹ سے، تو سارے علماء، ہمارے مولانا شفیع پروین تھانوی، اس وقت جتنے بھی اکابرین تھے سب اکٹھا ہوئے اور سب نے مل کر حکومت پر دباؤ بنایا کہ آپ نے ہمارے دین میں، ہمارے مذہب میں کے کام میں ایک تبدیلی کی ہے، ہاتھ آپ نے مداخلت کی ہے، اس لیے ہم جب تک اگر آپ نے نہیں کیا تو ہم پوری ملک میں بغاوت پھیلائیں گے آپ کے خلاف۔ ان کو احساس تھا اس چیز کا، تو انہوں نے 2 قانون پاس کیے، شریعت اپلیکیشن ایکٹ 1937 اور 1938، اور اس میں اس بات کی گارنٹی دی کہ وہ معاملات جو کہ براہ راست فیملی دونوں فریقین مسلمان ہوں اور دونوں کے فیملی سسٹم سے متعلق ہے، تو گورنمنٹ کے سول عدالت میں وہ کیس نہیں جائے گا، بلکہ قاضی شریعت کو اس کو سنے گا اور شریعت کے مطابق فیصلے کر دے گا۔ تو الحمدللہ وہ فیصلہ ہو گیا، اس پر بات ہوتی رہی، لیکن جب ہندوستان کا دستور بنا اور اس دستور بننے کے اندر جب قانون بنا، جب یہاں کا گویا کہ کانسٹیٹیوشن بنا، اس میں دفعہ 44 جو پریمبلز ہیں، وہ فنڈامنٹل رائٹوں کے پریمبلز ہیں، یعنی ایک طریقے سے مشورے ہیں، ان مشوروں میں بہت سارے مشورے دیے گئے۔ ایک مشورہ یہ دیا گیا کہ یہ ملک شراب سے مکت ہوگا، اس ملک میں رہنے والے ہر باشندوں کو مکان دیا جائے گا، اس ملک میں کوئی بھوکا نہیں رہے گا، اس ملک میں سب کو ایجوکیشن دی جائے گی، اور اس ملک میں یونیفارم سول کوڈ لایا جائے گا۔ تو اب ہمارے علماء نے اور ممبران پارلیمنٹ اعتراض کیا کہ بھئی یونیفارم سول کوڈ کیسے ہو سکتا ہے، لاگو ہی ہو ہی نہیں سکتا، یعنی سب کے لیے یکساں قانون ہو، نکاح سب ایک طریقے سے کریں گے، طلاق سب ایک طریقے سے دیں گے، اپنا بچی کا جو گود لینا ہے سب پر ایک طرح قانون لاگو ہوگا۔ تو اس پر اعتراض کیا، لیکن بابا صاحب امبیڈکر نے یہ کہا کہ کون بیوقوف احمق حکومت ہوگی جو زبردستی کسی یونیفارم سول کوڈ لائے گی، وہ بیوقوف حکومت آج آ گئی ہے۔ اب سوال سب سے بڑا یہ ہے کہ اس وقت یہ قانون جب آیا تو یہ مشورے بات ختم ہو گئی۔ اب 1972 کے اندر کانگریس حکومت کیا، ایک لا منسٹر نے ایک بل پیش کیا، لے پالک بل، یعنی اڈاپشن بل۔ اڈاپشن بل کا مقصد یہ تھا کہ اگر کوئی کسی بچے کو گود لے لے تو وہ اپنے اصلی بیٹے کی طرح اس کا حق ہوگا، یعنی اس کا وراثت میں، اس کا شادی بیاہ کے حق میں، اس کے گھر کے رہنے سہنے میں، جس طرح حقیقی اولاد کا۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام یہ کہتا ہے قرآن کریم، ذالکم قولکم بافواہکم واللہ یقول الحق وہو یہدی السبیل۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بیٹا بنا لیا محبت میں، ٹھیک ہے؟ تو قرآن کی آیت کا، اور بہت سارے صحابہ کرام کو زید بن محمد کہنے لگے، تو ایسا مطلب یہ ہوا کہ اگر اللہ کے نبی کی کوئی وراثت ہوگی تو زید بن حارثہ کو ملے گی۔ اللہ نے قرآن کریم کے اندر آیت نازل فرمائی، ذالکم قولکم بافواہکم، بچے کو گود لینے کی کوئی اجازت نہیں ہے، وہ تمہارے منہ بولے بیٹے ہیں، تم ان کی تربیت کرو، یہ سب تمہارے منہ کے الفاظ ہیں۔ لہذا جب قرآن نے ہم کو یہ کہہ دیا کہ تم اڈاپشن نہیں کر سکتے، تو حکومت کیسے ہم پر زبردستی لاگو کر سکتے، تم اڈاپشن کرو؟ اب یہ قانون آ گیا تو مسلمانوں نے مخالفت کی، اسی مخالفت کے نتیجے کے اندر آزاد میدان میں 1972 کے اندر 71 میں یہ بل آیا، اور یہ بل حکومت نے مسلمانوں کے پریشر کو واپس بھی لے لیا، ٹھیک ہے؟ اب وہ اتراکھنڈ کے اندر آ چکا ہے یونیفارم سول کوڈ، اور اسی کے اندر یہ لے پالک بل بھی ہے، تمام چیزیں موجود ہیں۔ تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ حکومت کو چاہیے کہ جتنی بھی سوسائٹیوں کے اندر جتنے بھی گروہ رہتے ہیں، جتنے مذہب کے ماننے والے ہیں، دھرم کے ماننے والے ہیں، الگ الگ کلچر، سب کو ان کے کلچر کے مطابق رہنے دیے جائے، اور ایک یونیفارم سول کوڈ، ایک قانون سب پر نہ تھوپا جائے۔ اس لیے کہ ہماری شریعت ہم کو سمجھاتی ہے اس کا سوسائٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہمارے دھرم کا تعلق ہے، ہمارے مذہب کا تعلق ہے اس سے۔ تو آپ مذہب میں مداخلت کیوں کرتے ہیں بلا وجہ، ہماری دشمنی میں آ کر سیاسی مقاصد اور پولیٹیکل اچیومنٹ کے لیے؟ اب نتیجہ اس کا یہ ہوا، اور ہم یہ بات کہتے ہیں کہ یونیفارم سول کوڈ جو گوا میں ہے وہ یونیفارم سول کوڈ نہیں ہے، دعویٰ ہے ابھی جو اتراکھنڈ میں قانون لایا گیا یونیفارم سول کوڈ کا، یہ کہہ کر لایا گیا کہ ہمارے لیے گوا کا جو یونیفارم سول کوڈ ہے وہ ہمارے لیے ماڈل ہے۔ اس ماڈل کی میں آپ کو ایک جھلک دکھا دیتا ہوں کہ اگر ہندوؤں میں دوسری شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے، ٹھیک ہے، مسلمانوں میں اجازت 4 شادیاں،
یہ کہتے ہیں مسلمان 4 شادیاں ہوتی ہیں. 4 شادی 1% بھی لوگ مسلمان نہیں کرتے ہیں. پہلے تو عربوں میں گئے بے شمار شادیاں ہوتی تھیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے ان کو محدود کیا کہ بھائی تم اللہ قانون یہ کہ تم 4 تک کے حق ادا کر سکتے ہو, 4 سے اوپر کوئی جائز نہیں ہے. اور پہلے تو 15 20 اور یہ ہمارے مہاراجاؤں اور نوابوں کی آپ نے دیکھا ہوگا بادشاہوں کی بیویاں, کسی کی 16,000 کسی کی 15,000. اس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم آیت نازل فرما کے لمٹ کیا ہے, محدود کیا. ایسے میں آپ یہ تصور کیجئے کہ یہ قانون ہے کہ بھئی یہ کہا جاتا ہے کہ گوا کا جو قانون ہے وہ یونیفارم سول کوڈ ہے اور ایک ماڈل ہے. مسلمان کو 2 شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے, کرسچن کو 2 شادی کرنے کی اجازت نہیں ہے. لیکن اگر کوئی ہندو دھرم کا ماننے والا اگر اس کی اولاد نہ ہوتی ہو تو اس کو دوسری شادی کرنے کی اجازت ہے. بھئی آپ نے یہ کون سا یونیفارم ہے؟ آپ نے ہندوؤں کے لیے الگ بنا دیا, مسلمانوں کے لیے الگ بنا دیا. میں ڈیفائن کرتا ہوں اس چیز کو. اس طرح کی ہزاروں خرابیاں ہیں. تو مسلمان اس ملک میں نہ یونیفارم سول کوڈ کو بھی قبول کرے گا. ہمارا عدالتوں کے قانون ماننے پر ہم مجبور ہیں اور ہم پابند ہیں, اس ملک کے ماننے والے ہیں. تو جو بھی عدالت فیصلہ دے گی ہم اس کو ضرور مانیں گے. آپ میری بات سمجھیے گا. عدالت نے کہا امید پورٹل پر آپ کو جانا ہے, ہم جا رہے ہیں. لیکن ہمارا جھگڑا حکومت سے. حکومت کو یہ چاہیے کہ مسلمانوں کے جذبات کو قدر کرے. وہ اس ملک کے رہنے والے ہیں, اس ملک میں ان کی قربانیاں ہیں. یہ ملک اگر مسلمان اس ملک کی آزادی کی تحریک میں شامل نہ ہوتا تو یہ ملک آزادی نہیں ہو سکتا. میرا دعویٰ ہے یہ مسلمانوں کی قربانیوں کا نتیجہ ہے. اس میں سب شامل تھے, ہندو بھائی بھی شامل تھے, سکھ بھائی بھی شامل تھے, دوسری قومیں بھی شامل تھیں, عیسائی بھی شامل تھے. لیکن سب سے زیادہ قربانیاں کس نے کی ہیں؟ جانی اور مالی قربانی سب سے زیادہ کس نے دی؟ اس ملک کو آزاد کرنے میں مسلمانوں نے کی ہیں. تو مسلمانوں کی تو قدر کرنی چاہیے. ہم اس ملک کا ایک ایسٹ ہیں. اس ملک کی ترقی میں اور اس ملک کے پروان چڑھنے میں ہمارا ایک یوگدان ہے. آپ ہم کو ڈسٹرب کر کے کیا کریں گے بلا وجہ؟ تو ہم یہ چاہتے ہیں, آخر میں یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ مسلم پرسنل لا کا مسئلہ جو ہے فیملی لا سسٹم ہے, اس میں ہم اس سے ہم اپنا جدا نہیں کر سکتے. اور جدا کر دیں گے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارا فیملی سسٹم ختم ہو جائے گا, تو ہمارا دین سے رشتہ باقی نہیں رہے گا. اور یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا فیملی سسٹم ہم سے چھین لیں تاکہ یہ جنریشن نماز روزہ پڑھنے والی ہے, آگے ہماری نسلیں نماز روزے کی بھی قابل نہ رہیں. اور ایسا ہوا ہے جہاں فیملی سسٹم ختم ہو گیا وہاں آنے والی نسلیں بھی مسلمان نہیں رہیں. تو میں یہ چاہتا ہوں آپ حضرات سے کہنا کہ میں نے آپ حضرات کے سامنے یہ تعارف کروایا مسلم پرسنل لا بورڈ کا. مسلم پرسنل لا بورڈ تمام معاملات میں پولیٹیکلی بھی کوشش کرتا ہے مسلم پرسنل لا کو باقی رکھنے کی, اور بہت ڈیموکریٹک سسٹم کے ساتھ میں. کہیں ہم معاملہ نہیں ہیں, پرامن طریقے سے ہم مذاکرات کرتے ہیں, پولیٹیشن سے بات چیت کرتے ہیں, ان کو سمجھاتے ہیں, قانون کی لاجک ان کو سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں, اور عدالت میں قانون طریقے سے. تو ہماری جو جنگ ہے وہ اس ملک کے قانون کے دائرے میں رہ کر ہے, اور ہمیشہ ہم قانون کے دائرے میں رہ کر ہی جنگ لڑتے رہیں گے, حکومت سے کوشش کرتے رہیں گے, مذاکرات بھی کرتے رہیں گے. اب آج جب ہم نے یہ چاہا کہ امید پورٹل پر رجسٹریشن ابھی نہ ہو, لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ نہیں آپ کو جانا پڑے گا, ہم اس کی بات مانتے ہوئے ہم یہ بات کہنا چاہتے ہیں, ہم اس کو وائلیشن نہیں کریں گے. ہم یہ چاہتے ہیں, دیکھیے آپ مسلم پرسنل لا بورڈ کی آواز کی قدر ہی دیکھیے کہ جگدمبکا پال جی نے اعلان کیا کہ آپ کو 15 دن کے اندر اپنی رائے دینی ہے ای میل سے. اور اس میں جو 29 تاریخ کو غالباً یا 30 تاریخ کو غالباً یہ پہلا اناؤنسمنٹ آیا, 3 دن تک آیا. اور وہی دن میں تینوں اناؤنسمنٹ میں تینوں دن 15 دن کی مہلت دی گئی. تو ہم سمجھے وہ پہلا والا اعلان جو تھا اس کے مطابق 15 دن, تو 13 تاریخ ختم ہو گئی تھی, جبکہ وہ تھا 15 دن. ہم کو عملاً 13 دن ملے. اس 13 دن کے اندر مسلمانوں نے 3 کروڑ اور 65 لاکھ ای میل کر کے مسلمانوں نے یہ بتایا کہ ہمیں یہ وقت بل منظور نہیں ہے. تو حکومت کا کیا فرض تھا کہ جب 13 دن میں مسلمانوں کو اگر 13 کے بجائے 26 دن مل جاتے ہیں تو یہ 10 کروڑ ہو جاتے ہیں یہ میل. تو مسلمان کی چاہت, اس ملک کے رہنے والوں کی جو پرابلم ہے اور ان کی جو سوچ ہے اپنے دین پر قائم رہنے کی, اس کو حکومت کو سوچنا چاہیے. یہ حکومت کا فرض ہے. ہم اس سے کہہ سکتے ہیں, ہم اس وقت ہمارے پاس کوئی ایسا وہ قانون نہیں ہے کہ ہم حکومت کو مجبور کر سکیں, لیکن حکومت سے ہم کہتے رہیں گے, اور کبھی بھی ملاقاتیں ہوں گی تو ہم ان کو سمجھائیں گے کہ اس طرح کی سوچ,
اس دیش کے لیے اچھی نہیں ہے. جو سوسائٹی ڈسٹرب رہے گی تو اس سے ملک بھی ڈسٹرب ہوگا نا. ہم نہیں چاہتے کہ یہ ملک ڈسٹرب ہو, اور ہم کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ ہمارا کوئی بھی احتجاج میں وائلنس ہو. الحمدللہ آج 1 سال سے ہمارا یہ مزید ہم چل رہا ہے, لیکن کہیں بھی کوئی وائلنس نہیں ہے. الحمدللہ سب پر امن ہے, اور اس ملک کے قانون کی قدر کرتے ہوئے ہم نے سارا احتجاج کیا ہے. تو ہم یہ آپ حضرات سے یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کی آواز پر اور سپریم کورٹ کے آدیش کے مطابق ہم کو امید پورٹل پر جانا ہے, تو ہم کو پوری کوشش کرنی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں, ہم نے درخواست دے رکھی ہے, اس کی آج سنوائی بھی ہے. ہم کو نہیں معلوم کہ کیا فیصلہ آئے گا. اگر مدت پڑ جاتی ہے تو بہت اچھا ہے, نہیں پڑتی ہے تو آپ کو اس بات کی کوشش کرنی ہے کہ امید پورٹل پر جتنا زیادہ میں زیادہ رجسٹریشن منتقل کروا دیں. اللہ آپ کی ہماری سب کی مدد فرمائے. اور میں سرکار کے جو لوگ بیٹھے نمائندے ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ ہماری مدد کر رہے ہیں. میں یہ بھی کہتا ہوں کہ آپ زیادہ میں زیادہ مدد کیجیے تاکہ یہ کام تھوڑا تیزی سے آگے بڑھ جائے. جزاکم اللہ. السلام علیکم. اور آج کا جو پورا پروگرام ہے یہ ایڈوکیٹ محمد طاہر حکیم صاحب کی آرگنائزر وہی ہے, اور انہی نے اس کو آج منعقد کیا ہے. تو میں ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئے اور آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کیا ہے وہ بھی بتائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ وقف کے تعلق سے جو کچھ باتیں رہ گئی ہو اس پر بھی وہ روشنی ڈالے. ایسی ہی گزارش ہے ان سے. تو ایڈوکیٹ محمد طاہر حکیم شیخ صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اسٹیج پہ میں تشریف لائے ہوئے ہمارے جنرل سیکرٹری صاحب, جن کا میں تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ گجرات آئے اور ہم کو یہ موقع دیا کہ ہم گجرات میں ایسا پروگرام کر سکیں. اور ان کے ساتھ ہمارے بہت عزیز بزرگ مفتی احمد دیولوی صاحب, جو بھی سفر کر کے آئے ہیں اور ان کو آگے بھی سفر کرنا ہے آج کے آج. اور اس کے ساتھ جو لوگ یہاں میرے ساتھی ہیں, جو میرے ساتھ ہر موقع پہ جڑے ہیں, اور یہ جو مہم ہم جو گجرات میں جو بھی لے کے چلتے ہیں ان سب میں ہمیشہ ساتھی رہتے ہیں. جیسے گجرات مسلم ہت رکشک سمیتی کا میں ہر ایک انسان کا نام لینا مجھے مناسب نہیں لگتا, وقت اس میں ضائع جائے گا. سارے اس میں جڑے ہوئے, اور انہوں نے ہی مجھے ہمت دی کہ آج یہ پروگرام ہم یہاں کر سکیں. اور اگر اس میں اگر جو سب سے بڑا اگر کسی کا حصہ ہے یا جس کے موٹیویشن سے یہ ہوا ہے تو افضل بھائی احمد صاحب ہیں, کہ جنہوں نے کہا کہ طاہر بھائی آپ کر لو, انشاءاللہ سب آسان ہو جائے گا. تو ان سب کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں, اور آپ لوگ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جو آپ لوگ گجرات بھر سے ہمارے یا کہنے پر اور ہماری دعوت پہ یہاں آ گئے. تو ایک حضرت ہے جاوید بھائی ارشاد نام ان کا, انہوں نے مجھے کچھ دکھلانے کی کوشش کی کہ یہ ڈاکیومنٹ سے یہ دیکھیے. تو میں نے کہا ان سے انشاءاللہ یہ بات آپ کے سامنے آ جائے گی. تو پرسنل لا بورڈ کے تعارف کے پہلے میں ایک چیز واضح کرنا چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ پروگرام رکھا کیوں. یہ پروگرام میں نے میسج میں بھی لکھا تھا کہ ہم نے لوگوں کو صرف بھاشن دینے کے لیے, تقریر کرنے کے لیے اکٹھا نہیں کیا تھا. آپ لوگوں نے تقریباً 10:30 بجے سے جب سے پروگرام شروع ہوا بہت اچھے مقررین کو سنا ہے, اور انشاءاللہ الحمدللہ انہوں نے اپنی صلاحیت کے حساب سے آپ کو بہت اچھی باتیں پہنچائی ہیں. لیکن پھر بھی میں یہ مانتا ہوں یا یہ جانتا ہوں کہ آپ لوگوں کو آج یہ کہا جائے کہ آپ امید پورٹل پہ آپ کی ڈیٹیلز اپلوڈ کرو, تو ہم میں سے میں یہ مانتا ہوں کہ 90% سے زیادہ لوگ ایسے ہوں گے جو نہیں کر پائیں گے. وہ نہیں کر پانے کی وجہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارے پاس لیگل نالج نہیں ہے, دوسرا ہم کو کمپیوٹرز آپریٹ کیسے ہوتے ہیں, ویب سائٹس کیسے آپریٹ ہوتی ہے اس کا نالج نہیں ہے, اس پہ ڈیٹیلز کیسے اپلوڈ کی جاتی اس کا نالج نہیں ہے, اور کیا ڈیٹیلز اپلوڈ کرنی ہے اس کا نالج نہیں ہے. تو میں جنرل سیکرٹری صاحب حضرت سے رابطے میں تھا, تو انہوں نے ایک مہم چلائی کہ پرسنل لا بورڈ لوگوں کو ہیلپ ڈیسک پرووائڈ کرے گا,
और वो हेल्प डेस्क उत्तर प्रदेश, दिल्ली, बिहार और इस तरह नॉर्थ स्टेट में और दूसरी दीगर जगह पे हजरत के गाइडेंस में और हजरत के रहनुमाई में एस्टैब्लिश हो रहे हैं, उनका इंतजाम किया जा रहा है। तो हजरत ने कहा गुजरात में भी ऐसा हेल्प डेस्क एस्टैब्लिश होना चाहिए और उसके इफ्तिताह होना चाहिए। सिर्फ जाहिरात नहीं करनी है हमको कि हम करेंगे, इंशाअल्लाह उसी दिन से शुरू करना है। तो मुझे यह ख्याल बहुत अच्छा लगा और हजरत ने जब कहा कि ताहिर भाई आप गुजरात में इसका करिए, तो मैंने मुफ्ती अहमद देवला साहब से बात करके हमने कहा गुजरात में करते हैं और हमने ये तय किया कि हम यहाँ करेंगे। तो ये प्रोग्राम इसलिए है, आपको जो जानकारी दी गई है वो जानकारी आप तक रहे, लेकिन इंशाअल्लाह अहमदाबाद के अंदर आज से हम लोग हमारे अहमदाबाद सुन्नी वक्फ कमेटी के जो लोग हैं, इकबाल मालवल साहब के सरपरस्ती में आफ्ताब शेख करके एडवोकेट है, जो वक्फ के बहुत अच्छे वकील हैं, वक्फ के ट्राइब्यूनल में और वक्फ के मसलों को रेगुलरली हल अपेयर होते हैं। और उन्होंने अहमदाबाद सुन्नी वक्फ कमेटी की भी, जैसे इकबाल मालवल साहब ने बताया कि आधे से ज्यादा प्रॉपर्टीज अपलोड कर चुके हैं रजिस्ट्रेशन वो पोर्टल पर, तो वो उनके सरपरस्ती में उनके साथ दूसरे यूसुफ मंसूरी साहब एडवोकेट हैं, कासिम मालवत एडवोकेट हैं और उनके दूसरे साथी हैं और मेरे ऑफिस के 2-3 स्टाफ हैं। हम लोग सब आपको हेल्प प्रोवाइड करेंगे। आपको अगर आप चाहते हो, आपके डॉक्यूमेंट्स अगर आपके पास हैं तो लेकर हमको प्रोवाइड करो, हमारे पास लेकर आओ या हम तक पहुंचाओ। हम उस डॉक्यूमेंट में क्या कमी पेशी है उसको देखकर उसको हल करेंगे, किसमें ये और चाहिए और वो हासिल कैसे करना है, इंशाल्लाह उसमें भी हम आपकी मदद करेंगे। और वो करने के बाद आपको पोर्टल पे अपलोड करके देंगे। हम ये नहीं कह रहे कि आप जाके करें, हम ये कह रहे हैं कि ये सारी चीजें लेके आप हमारे पास आइए और हम आपको इंशाल्लाह ये प्रोवाइड करेंगे और आपको इसके अंदर पूरा शुरुआत से लेके आखिर तक का असिस्टेंस देंगे और वो अरेंज करके देंगे कि आप आपकी जो पोर्टल की आपको जो परेशानी आ रही है अपलोड करने की वो कर सकें। तो उसके लिए आज हेल्प डेस्क यहाँ एस्टैब्लिश की इंशाअल्लाह प्रोग्राम के इख्तिताम पे हमारे जो टीम है, जो आफ्ताब शेख साहब और दूसरे सब लोग हैं, वो लैपटॉप्स लेके यहाँ बैठेंगे और आपको बतलाएंगे कि आपको अगर कैसे वो आपको हेल्प करेंगे और आप उस वक्त उनसे कुछ असिस्टेंस अगर पूछना चाहते हैं। वक्त कम है आज प्रोग्राम का, लेकिन फिर भी इंशाल्लाह देंगे। एक और चीज है टेक्नोलॉजी से जो हम जो ज्यादा वाकिफ नहीं, इसलिए मैं बतला रहा हूँ कि हमको ये लगता है कि क्या डॉक्यूमेंट लेके अहमदाबाद आना है और अहमदाबाद आके डॉक्यूमेंट दिखाने। आप अगर कोविड ने हमको ऑनलाइन काम करना सिखला दिया, अगर आप ऑनलाइन काम करना चाहते हैं तो ऑनलाइन पे 2 ऐसे पोर्टल्स हैं या वेबसाइट्स हैं कि जो अपना पेमेंट नहीं मांगते, पेमेंट बगैर की है। जूम है, वो 40 मिनट का फ्री सेशन देता है, 40 मिनट के बाद वो सेशन खत्म हो जाता है। लेकिन गूगल मीट है, गूगल मीट पे कोई टाइम लिमिट नहीं है, आप उस पर कंटिन्यू जितना टाइम है काम कर सकते हैं। माइक्रोसॉफ्ट टीम है, उसमें भी आप जितना टाइम है वो काम कर सकते हैं और वो इंशाल्लाह वो भी हम आपको बतला देंगे यहाँ से। अगर आप कहीं पे भी बैठे, दुनिया की किसी भी हिस्से में बैठे, हम गुजरात की बात कर रहे हैं, भुज में बैठे हैं या साउथ में वापी में बैठे हैं या नॉर्थ में पालनपुर में बैठे हैं, वहां से आप आपका स्कैन डॉक्यूमेंट अगर शेयर करोगे तो इंशाल्लाह हम ये अहमदाबाद में उसको देख के बता सकेंगे ये डॉक्यूमेंट में क्या कमी है या क्या नहीं है। और अगर वहां से कहोगे तो इंशाल्लाह यहाँ से हम गूगल मीट और माइक्रोसॉफ्ट टीम से आपको डायरेक्ट कर सकेंगे, बतला सकेंगे, क्योंकि वो रेगुलर बातचीत चलती है उसके ऊपर चल सकती है, आप वहीं पे बैठ के अपलोड कर सकोगे। तो जो गाइडेंस की जो कमी है, जो परेशानियां लोगों को आ रही है, अल्लाह ताला ने चाहा तो हम इंशाअल्लाह आपकी वो सारी परेशानियां दूर करने के लिए एक इंतजाम यहाँ कर रहे हैं आज से, जिसकी शुरुआत कर रहे हैं और इंशाअल्लाह वो आगे हम चाहते हैं कि वो दूसरी सब जगह जाए। इसलिए हमने ऐसे लोगों को दावत दी कि जो ये काम करने को तैयार है। आज हम अहमदाबाद में ये कर रहे हैं, जो लोग इनफरादी तौर पर या पर्सनल लॉ बोर्ड के साथ जुड़कर ये काम अगर राजकोट में करना चाहते हैं, भरूच में, सूरत में, जूनागढ़ में या कच्छ में, जहां कहीं भी करना चाहते हैं गुजरात में, तो हम उनको ट्रेन करके वहीं पे वो ये काम कर सके, इस तरह की पूरी तैयारी करके फैसिलिटी देके करेंगे। और उसके लिए जो भी चीज होगी, हजरत ने अगर कहा है
کہ اگر ایسے لوگوں کو کمپیوٹر یا لیپ ٹاپ کی ضرورت ہے تو وہ بھی وہ کچھ عرصے کے لیے اس کو مہیا کرائیں گے. تو یہ کوشش کی وجہ سے آج آپ لوگ سب کو اکٹھا کیا گیا تھا تاکہ آپ لوگوں کے اندر اس چیز کو آج ڈکلیئر کیا جائے, اس کا انوگریشن کیا جائے, جو حضرت اس لیے حضرت تشریف لائے ہیں. میں بہت معذرت کے ساتھ حضرت کی معذرت کے ساتھ اجازت کبھی نہیں دیتے حضرت, لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ آپ سوچئے کہ آج جو یہ کام کر رہے ہیں آپ لوگ بہت پریشانی سے تکلیف لے کر آئے ہیں اور دور دور سے آئے ہیں. گجرات میں بہت سے علاقے میں طوفان و بارش کا بھی معاملہ ہے اور آپ لوگ یہاں پر آئے ہو. حضرت جنرل سیکرٹری صاحب کنٹینیوس سفر کر رہے ہیں. آج شام کو یہ واپس جا رہے ہیں اور آگے بھی سفر چلتے رہیں گے. ابھی یو پی, بہار, دہلی میں اور سب جگہ, اور دہلی میں بھی انہوں نے ورک شاپ رکھا ہوا ہے 3 تاریخ کو. تو یہ کنٹینیوس چل رہا ہے اور یہ مسلسل سفر میں چل رہے ہیں اور اس میں سے ایک دن کا ہم کو وقت ملا تھا تو اس لیے ہم نے ورکنگ ڈے میں رکھ لیا. ہم نے کہا جو بھی دن حضرت کے لیے مناسب ہے اس دن رکھ لیتے ہیں. اللہ تعالیٰ چاہے گا تو جتنے لوگ اکٹھے ہونا چاہیں گے وہ ہو جائیں گے اور ہم کو یہ امید تھی کہ انشاءاللہ جو کام کرنا چاہتا ہے وہ تو ضرور آئے گا. تو یہاں ہم نے اسی لیے ان لوگوں کو اکٹھا کیا کہ آپ کو تک یہ بات پہنچائیں گے اور آپ اس کام کو بڑھائیں اور وہ آپ اس کے لیے جو کچھ بھی دے سکتے ہیں. آپ اگر آپ مین پاور دے سکتے ہو جو یہ کر سکتا ہے تو وہ دو. اگر مین پاور نہیں تو آپ ہیلپ ڈیسک اسٹیبلش کرنے کے لیے جو کچھ کرنا چاہتے ہو وہ کر سکتے ہو تو وہ بھی کریے. حضرت کو جنرل سیکرٹری صاحب کو 2-1 دن پہلے چوٹ لگی ہے. کل جب میں نے فوٹوگراف دیکھے تو میں نے تبھی اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون پڑھا. میں نے سوچا کہ حضرت سفر نہیں کر پائیں گے, وہ کینسل کر دیں گے. تو حضرت نے مجھے کہا کہ میں نے آپ کو صرف اس لیے بتایا ہے کہ یہ ہے ایسا, لیکن میں ضرور آ رہا ہوں. یہ رات کو 10 بجے تب میرے پاس لگا تھا نہیں آئیں گے. وہ 18 ڈاکے آئے ہوئے ہیں سر میں. ایسے ہی حالت کے اندر وہ سفر کر کے یہاں پر آئے ہیں اور آگے بھی سفر ہے. تو آپ کو یہ بتلانے کی کوشش ہے. دیکھیے ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم بہت بڑا کام کر رہے ہیں یا بہت بڑی قربانیاں دے رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ لوگوں تک یہ بات پہنچے کہ ہم کوشش کر رہے ہیں, آپ ہماری کوشش کے ساتھ میں جڑو اور آپ بھی کوشش کرو تاکہ امت کے لیے ہم جتنا ہو سکے اتنی آسانی پیدا کر سکیں. تو یہ ایک ہمارے سامنے جو مرحلہ ہے پورٹل کا, وہ پورٹل کا مسئلہ ہم کو حل کرنا ہے, اس لیے آج ہیلپ ڈیسک لگائی. یہ مجھے پروگرام کے بارے میں تھوڑا کہنا تھا. پرسنل لا بورڈ سے جیسے اقبال بھائی نے بتایا کہ 1973 کے اندر اس کو رجسٹر کرایا گیا اور اسٹیبلش ہوا. 1972 سے موومنٹ چلی تھی, 73 میں اس کو رجسٹر کرایا گیا. پرسنل لا بورڈ یہاں پر بہت سے لوگ جانتے ہیں, بہت سے لوگ انجان ہیں. بہت سے لوگ اس کو تعریف کرتے ہیں, بہت سے لوگ اس سے شکایتیں کرتے ہیں, اس سے یہ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں کر پائے. یہ تو خالی ایک لوگوں کے مولانوں کی ایک کمیٹی بن گئی ہے جو بس اپنے اپنے بات کرتے ہیں اور اپنی واہواہی کرتے ہیں. بہت سے لوگ جو اس سے جڑے نہیں ہیں ان سب کی یہ رائے ہو سکتی ہے اور میں کہوں گا کہ لا علمی کی وجہ سے ہے. میں خود کی ایکسپیرینس کہتا ہوں کہ جب تک میں پرسنل لا بورڈ کے ساتھ بہت اچھی طرح سے جڑا نہیں تھا, لیکن پہلے سے علماء اکرام کے ساتھ جڑ چکا تھا, تو ایک ہمارے اندر ایک نیگیٹو فیلنگ ہے, ایک نیگیٹو اوپینین ہے. ہمارے اندر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ علماء اکرام مولاناؤں کو تو کچھ سمجھ ہے ہی نہیں, وہ صرف قرآن اور حدیث اور دین جانتے ہیں, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں جانتے. اس لیے ہمیشہ کیا کہتے ہیں لوگ کہ پرسنل لا بورڈ میں سب علماء اکرام ہے یار, انجینئروں کو لو, وکیلوں کو لو, ڈاکٹروں کو لو اور آرکیٹیکٹس کو لو. تو آپ کو کیا ہے کہ سماج کا کام کرنے کی بات سمجھ میں آئے اور سماج کی باتیں سمجھ میں آئے. میں پہلے بھی علماء اکرام کے ساتھ کام کر چکا ہوں, جب سے پرسنل لا بورڈ کے ساتھ سے میں نے کام کیا ہے. میں آپ کو یہ دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ جو پیچیدے مسئلے ہوتے ہیں قانونی بھی امت کے بھی, وہ ایک عام انسان کو سمجھنے میں اگر 10 سے 15 منٹ لگے, آدھا گھنٹہ لگے, وہ یہ علماء اکرام کو 1 یا 2 منٹ میں سمجھ میں آ جاتا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے دین کی کتابوں کا, قرآن حدیث اور فقہ کی کتابوں کا مطالعہ کیا ہے اور ایک انالیٹیکل مائنڈ ان کا ڈیولپ ہو جاتا ہے. وہ اتنا اچھا انالیٹیکل مائنڈ ڈیولپ ہوتا ہے کہ آپ ان سے 1-2 بات کو, 1-2 جملے کو, 1-2 سینٹینس کو اور وہ پوری بات سمجھ جاتے ہیں اور اس لیے وہ امت کے لیے کام کر سکتے ہیں. آپ دیکھیے آج جو امت میں جتنا کام کیا ہوا ہے تو علماء اکرام نے کیا ہوا ہے. جو مدرسے ہیں, جو ادارے ہیں, وہ کام کر رہے ہیں.
اس کے علاوہ جو دوسرے لوگ ہیں ان کا کمپیریزن دیکھو, انہوں نے نہیں کیا ایسا نہیں ہے. آپ کمپیریزن دیکھو گے تو آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ آج اچھی سے اچھی اسکول ہے, ادارہ ہے, یونیورسٹی ہے, کالج ہے, ITI ہے, ہاسپٹل ہے, کوئی بھی چیز آپ لو تو وہ کوئی علماء اکرام نے مدرسے کے ساتھ جڑے ہوئے نے اسٹیبلش کی ہے. عام سیکولر انسانوں نے کرتے ہیں لیکن بہت کم ہوتا ہے. تو یہ ہے, تو پرسنل لا بورڈ کے اندر اس طرح کے ہندوستان بھر کے سارے مسلکوں کے, سارے خیالاتوں کے لوگ ایک پلیٹ فارم پر ہیں تاکہ وہ ایک ساتھ امت کے مسئلوں کو حل کر سکیں اور اس کو سوچ سکیں. پرسنل لا بورڈ کا دائرہ شریعت کا ہے کہ شریعت کا دفاع کرنا ہے اور شریعتی مسئلوں کے اوپر جو کوشش ہو وہ کریں. تو لوگ کہتے ہیں پرسنل لا بورڈ سول رائٹس کے لیے کیوں نہیں کر رہا, لوگ جیلوں میں پڑے ان کے لیے کیوں نہیں کر رہا, لوگوں کو چھڑوا کیوں نہیں رہا. تو وہ پرسنل لا بورڈ کے دائرے کی بات نہیں, اس کے لیے ہر تنظیم ہے جو ان کے ایمس اینڈ آبجیکٹس میں یہ بات ہے وہ کر رہے ہیں. پرسنل لا بورڈ شریعت کے متعلق جو بھی مسئلے ہوں گے اس کی پیروی کرتا ہے. اسی طرح سے اس لیے جب مینٹیننس نان نفقے کا مسئلہ آیا تو پرسنل لا بورڈ سپریم کورٹ نے اس کی پیروی کی شاہ بانو کیس میں. پھر اس کے بعد میں شاہ بانو کیس کے بعد میں جو فیصلہ آیا اس کو جو نقصانات تھے اس کو ختم کرنے کے لیے سرکار میں رجوعات کر کے نیا قاعدہ 86 میں قاعدہ لانے کے لیے سرکار نے لائی قاعدہ, وہ پرسنل لا بورڈ کی کوششوں پہ تھی. اس کے علاوہ وقف ایکٹ جو 1995 میں آیا اور 2013 میں اس کا امینڈمنٹ ہوا, اس میں بھی سب سے زیادہ اگر کسی نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور کرا ہے تو پرسنل لا بورڈ ہے. پرسنل لا بورڈ آج کورٹوں کے اندر ہمارے شریعت کے اتنے سارے معاملے چل رہے ہیں ہندوستان بھر کی سپریم کورٹ میں, خاص طلاق کے مسئلے چل رہے ہیں. ٹرپل طلاق کا تو ہو گیا, طلاق آسن صحیح ہے, طلاق حسن صحیح ہے, نان نفقہ کتنا ہونا چاہیے, وراثت کیسے ہونی چاہیے, پھر یہ جو کیا کہتے ہیں بچہ اڈاپٹ کیا جا سکتا ہے کہ نہیں کیا جا سکتا, دارالقضا کیسے چلیں گے, یہ سارے کیسز پرسنل لا بورڈ ڈیل کر رہا ہے. آج دارالقضا کی جو کچھ حیثیت بچی ہے, اگر پرسنل لا بورڈ نے اس کیس میں پیروی نہیں کی ہوتی تو یہ بھی نہیں بچتی. لیکن آج جو بھی بچی ہو پرسنل لا بورڈ کے کیس کی وجہ سے, مسلمان کے اندر اڈاپشن ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا, اس کا کیس کا بھی سپریم کورٹ میں پیروی پرسنل لا بورڈ نے کی. اور یہ ہوا کہ اسلام کے اندر اڈاپشن نہیں ہو سکتا, لیکن اگر کوئی مسلمان دین چھوڑ کر اڈاپٹ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. تو بے دینوں کو تو کون روک تھام لگا سکتا ہے, کون لگام لگا سکتا ہے. تو اس طرح کے کام ہے. اب یہ تو کام ہے جو کورٹوں کے اندر چل رہے ہیں. پرسنل لا بورڈ سوسائٹی میں تعفیم شریعت کے پروگرام چلاتا ہے تاکہ لوگوں کے اندر شریعت کے متعلق جو غلط فہمیاں ہیں, جو شبہات ہیں, ان کو دور کیا جائے, لوگوں کو شریعت کے اوپر چلنے کے لیے ابھارا جائے اور لوگوں کے لیے ایک ماحول بنایا جائے تاکہ شریعت کے اوپر چلے. پرسنل لا بورڈ اپنا ہیلپ ڈیسک چلاتا ہے, سوشل میڈیا ڈیسک چلاتا ہے اور سوشل میڈیا پہ الگ الگ پیجز چلا کر سب لوگوں کے مسئلے اگر جو ہیں تو وہ حل کرنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ لوگ ان تک یہ بات لے کر آئیں. اور اس میں چونکہ سارے مطلب فکر کے لوگ ہیں تو لوگوں کو یہ شک و شبہ نہیں رہتا کہ ایک مسلک کا یا ایک فرقے کا ہے. اس میں سارے, جیسے میں نے کہا, شیعہ, سنی, داؤدی بورا یا آپ اہل حدیث, بریلوی, تبلیغ جماعتی, سب لوگ, یہ نا آپ سوچ نہیں سکتے اتنے طبقے کے اور مسلک کے لوگ اس میں ہیں اور سب ایک ساتھ. دیکھیے رائے میں اختلاف ہوتا ہے لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ جو ہے وہ سب ایک ساتھ سوچ سمجھ کے لیتے ہیں. تو یہ ہے, اس طرح سے پرسنل لا بورڈ نے وقف ایکٹ بھی جب آیا تو پہلے تو وقف ایکٹ میں نے جیسے بتایا 1995-2013 میں بنانے کے لیے بھی جو کچھ کوشش کی پرسنل لا بورڈ نے کری تھی اور ان کے مشورے لے کے سرکار نے بھی اس کو ایکٹ بنایا تھا. اب جب یہ 2025 کا ایکٹ آیا تو اس کو چیلنج کرنے کی بات آئی تو پرسنل لا بورڈ نے اس کو چیلنج کیا سپریم کورٹ کے اندر. دوسروں نے بھی کیا, 150 پٹیشن فائل ہوئی, پرسنل لا بورڈ نے بھی کیا. اور ہوتا ہے کہ ہر تنظیم, ہر کوئی انسان, انڈیویجول چاہتا ہے کہ ہم بھی چیلنج کریں, وہ بھی کرتے ہیں, لیکن جو صلاحیت, جو وسائل, جو میں یہ کہوں گا کہ مینز, انٹلیکٹ پرسنل لا بورڈ کے پاس ہے, ایسا کسی اور کے پاس نہیں ہے. تو ہر آرگنائزیشن کرتی ہے لیکن کیونکہ پرسنل لا بورڈ سب کا, سب مت فکر کے لوگوں سب کی رائے آ جاتی ہے. اس میں وکیل بھی ہیں, آرکیٹیکٹ بھی ہیں, انسٹیٹیوٹ چلانے والے بھی اور علماء کرام بھی ہیں, تو وہ کر لیتے ہیں اور اس لیے ہر جگہ اس کو لیڈ کرنے کا موقع ملتا ہے. بابری مسجد کا لیٹیگیشن تھا, وہ بھی پرسنل لا بورڈ نے لیڈ کیا. تو وقف کا ایکٹ کا چیلنج کیا تھا اور اس ٹائم, آج ابھی بھی سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے.
یہ ایک اندازہ دینے کے لیے میں آپ کو یہ بات بتلا رہا ہوں. میں ہمیشہ بتلاتا ہوں یہ, آج حضرت شاید یہ میری کبھی گفتگو سنی نہیں ہے تو پہلی بار سن رہے ہوں گے. ہم جب یہ کام کرتے ہیں تو ہم کو یہ لگتا ہے کہ کیا کرا آپ نے, کورٹ چلے گئے, کورٹ سے فیصلہ نہیں آیا, آج بنائے گم نہیں آیا, کیا پورا اسٹے نہیں ہوا, قاعدہ تو لاگو ہو گیا, امید پورٹل پہ تو سب اپلوڈ کرنے کا ہو گیا, تم نے کرا کیا. دیکھیے ہم نے کوشش کی, وہ کوشش کو آپ کتنا ہم نے مین پاور لگایا, کتنا ہم نے اس میں محنت کری, پٹیشن تیار کرنے میں, لیگل ایشو تیار کرنے میں, وہ ایک الگ ایشو ہے. آج یہ وقف کیا قاعدے کو جو چیلنج کیا, اس کے اندر جو سپریم کورٹ نے کہا ہم صرف 5 وکیل کو سنیں گے, دوسروں کو نہیں سنیں گے, 5 پارٹی کو سنیں گے. تو 5 وکیل جو اپیئر ہوئے, ان کی پروفیشنل فیس میں ہمیشہ لوگوں کو بتلاتا ہوں تاکہ لوگوں کو یہ احساس ہو کہ امت یہ جب پرسنل لا بورڈ اور دوسرے ذمہ دار جو کر رہے ہیں تو وہ کیا کام کر رہے ہیں. اس میں کپل سبل صاحب تھے. کپل سبل صاحب پروفیشنلی ایک ہیئرنگ کا 20,50,000 چارج کرتے ہیں. ابھیشیک منو سنگھوی صاحب تھے. ابھیشیک منو سنگھوی صاحب ایک ہیئرنگ کا 27 سے 28 لاکھ روپے چارج کرتے ہیں. ڈاکٹر راجیو دھون تھے. ڈاکٹر راجیو دھون صاحب ایک ہیئرنگ کا 20 لاکھ روپے چارج کرتے ہیں. حذیفہ احمدی صاحب تھے. میں ہمیشہ کہتا ہوں حذیفہ احمدی صاحب کو امت کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. وہ ہر ایسے مسئلے میں کھڑے ہو رہے اور امت کی طرف سے اپیئر ہوتے ہیں. ان کی پریکٹس پہ اثر ہو رہا ہے. لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ حذیفہ بھائی صرف مسلمانوں کے وکیل بن گئے ہیں اور ان کا پریکٹس کا اثر ہوتا ہے کیونکہ برانڈ ہو جاتے ہیں. یہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن حذیفہ بھائی 3.5 لاکھ روپے ایک دن کے دیتے ہیں. اور تو یہ 4 وکیل ہو گئے. اور 5ویں وکیل جو تھے وہ سی یو سنگھ تھے. تو یہ وکیل تھے سی یو سنگھ صاحب بھی 10 سے 12 لاکھ روپے لیتے. تو آپ سمجھے ایک ہیئرنگ کا تقریباً بجٹ 50 لاکھ کا. اب وہ کتنے لیے کیونکہ وہ لوگ پرو بونو بھی کام کرتے ہیں یا کم میں بھی کام کر دیتے ہیں. لیکن ایسے وکیلوں سے کام کروانا, وہ اپنے لیے آئے, ان کو تیاری کرنا, اور ایک وکیل کے پیچھے آپ یہ مان کے چلیے کم سے کم 10 جونیئر وکیل یا 10 وکیل ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں. تو یہ کام کرانا کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. اب اس کے بعد فیصلہ کیا آیا, ہمارے حق میں آیا یا ہمارے خلاف آیا, یہ اللہ کی مرضی ہے. ہم نے کوشش کی. ہم ہارنے کے لیے تو کیس نہیں لڑ رہے نا, جیتنے کے لیے لڑ رہے ہیں. جو جتنا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے اتنا ہم کو سکسیس ملتا ہے. تو یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. آج اس لیے انہی کے مشورے سے پہلے طے کیا گیا تھا کہ پورٹل پہ اپلوڈ نہیں کیا جائے گا. پھر جب سپریم کورٹ نے اس کو اسٹے نہیں دیا تو پرسنل لا بورڈ نے کہا کہ اس کو طے کرنا, اس کو اپلوڈ کرنا پڑے گا. میں یہ بھی مانتا ہوں کہ یہ بھی ایک پرسنل لا بورڈ کی خوبی میں آئے گا کہ وقت کے اوپر فیصلہ بدلا نہیں. تو لوگ بہت سے یہ سوچ رہے تھے کہ پہلے منع کیا, اب نہ کیسے کہیں گے, لوگ کیا کہیں گے ہم کو. لیکن کہا نہیں, اس وقت کا جو فیصلہ تھا وہ اس وقت کے مطابق تھا. اب یہ ہے کہ کرنا ہے تو کرنا ہے, تو صرف کرنا نہیں ہے, انشاءاللہ امت کو کرنے کے لیے اس کے لیے جو آسانی کرنی ہے وہ بھی آسانی کر کے دینی ہے تاکہ ساری چیزیں امت تک پہنچ جائے. اور جو یہ مرحلہ آیا ہے اس کو ہم آسانی سے, اللہ تعالیٰ چاہے تو ہمارے لیے آسان ہو جائے, ہم کر لیں. اس کے اندر وقت کی میعاد جو تھی کہ بھائی 6 مہینے میں کرنا تھا, وہ تاریخوں میں تھوڑا کنفیوژن ہے. میں اس کنفیوژن میں نہیں جانا چاہتا. اگر ہم 5 دسمبر کو بھی پکڑ کے چلتے ہیں یا ہم اگر یہ کہتے ہیں کہ دوسری اور کوئی تاریخ ہے, تو وہ تاریخ بڑھانے کے لیے بھی اپلیکیشن جو ہے وہ پرسنل لا بورڈ سپریم کورٹ میں کر چکی ہے. اسد الدین اویسی صاحب نے بھی کری ہے, لیکن پرسنل لا بورڈ سپریم کورٹ میں کر چکی ہے. وہ آج لسٹڈ ہے. آج اس کا ہیئرنگ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہم نہیں جانتے, جو بھی ہوگا اس پہ فیصلہ. تو یہ ہوا کہ قاعدہ تو یہ کہتا ہے کہ اگر آپ 6 مہینے میں نہیں کر سکے تو آپ ٹریبیونل میں اپلیکیشن کر سکتے ہو, اور ٹریبیونل کو صحیح لگے گا تو ٹریبیونل وقت بڑھا سکتی ہے اور 6 مہینے کا. وہ قاعدے میں ہر ایک کے لیے یہ گنجائش ہے. لیکن پرسنل لا بورڈ نے یہ طے کیا کہ نہیں, ہم یہ ہر ایک کو پریشان نہیں ہونے دینا چاہتے تاکہ ہر متولی اکیلا ٹریبیونل میں نہیں جائے. ہم خود ہی سپریم کورٹ میں اپلیکیشن کرتے ہیں تاکہ ہم, اگر اللہ تعالیٰ نے ہمارے کامیابی دی اور وقت بڑھا سکے تو سب کے لیے آسانی ہو جائے گی, کسی کو ٹریبیونل جانا نہیں پڑے گا. تو اس طرح کی اپلیکیشن کر دی. آج اس کا ہیئرنگ ہے. دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اسے کامیابی دے اور آج اس میں ہمارے حق میں کوئی فیصلہ آئے. تو یہ ساری چیزیں تھی پورٹل کے بارے میں, اور دوسری سب چیزیں آپ تک بہت ساری چیزیں پہنچائی گئی ہے. میں اور قانونی پیچیدگیوں میں آپ لوگ کو الجھانا نہیں چاہتا. آپ صرف اس بات سے اگر چاہیں تو مطمئن ہو کے جائیں کہ آپ کے اگر پورٹل پہ آپ کو اپلوڈ کرنا ہے تو آپ کو صرف اور صرف ہماری ہیلپ ڈیسک کا رابطہ کرنا ہے. انشاءاللہ جو میں نے گروپ بنایا ہے براڈ کاسٹ لسٹ کا, اور اس کے علاوہ بھی
आफ्ताब शेख साहब का, इकबाल मालवत साहब का और जो हमारी टीम है उनके नंबर्स दे देंगे, ताकि आपके वो लीगल मसले या पोर्टल पे जो मसले पेश आ रहे हैं उन सबको हल कर देंगे और कोशिश करेंगे ताकि आपका डिटेल अपलोड हो जाए। और अगर आप आपके इलाके में इस तरह से हेल्प डेस्क बनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमारी तरफ से जो भी आप मदद चाहते हैं, जो ताउन चाहते हैं, इंशाल्लाह हम पूरा करके देंगे। मेरा अभी हजरत से मेरी बात नहीं हुई है, इंशाल्लाह एक इरादा है कि अगर यहाँ पर कुछ लोग तैयार होते हैं या आपके इलाके में कुछ तैयार होते हैं तो इंशाल्लाह एक आध दिन हम अहमदाबाद में एक दिन का वर्कशॉप रख लेंगे, ताकि अलग जगह से एक एक दो लोग आ जाएं, उनको एक दिन हम ट्रेन कर लें और ट्रेन करके फिर वो अपने इलाके में जाके कर लें, ताकि वो भी हो जाएगा। तो हेल्प डेस्क करने का जो हमारा, और ये एक अल्लाह का एहसान है। आप इकबाल मालवत साहब की आपने बात सुनी, इकबाल मालवत साहब स्मॉल क्लोजेस कोर्ट के रिटायर्ड रजिस्ट्रार हैं। आप सोचिए, उन्होंने इतनी उम्र कोर्ट के अंदर कार्यवाही करने में निकाली है, और आफ्ताब शेख, यूसुफ शेख, कासिम मालवत जो उनके साहबजादे हैं, ये सब वकील हैं। तो ये लोग सब इतना अच्छी तरह से इसको कर पाए हैं क्योंकि ये लोग के पास ये सलाहियत थी और नॉलेज था। और दूसरा पर्सनल लॉ, ये अहमदाबाद सुन्नी वक्फ कमेटी ये कर इसलिए पाई है क्योंकि यहाँ पे बैठे हैं अल्ताफ सैयद साहब, जो गवर्नमेंट के जो डिजिटलाइजेशन जो किया गवर्नमेंट ने रेवेन्यू रिकॉर्ड का, उसके प्रोजेक्ट के डायरेक्टर हेड रहे हैं। तो गवर्नमेंट ने जो 7 बार 6 और 8 और उसका जो डिजिटलाइजेशन किया, उस प्रोजेक्ट के वो हेड रहे। उन्होंने अहमदाबाद सुन्नी वक्फ कमेटी में बहुत लंबे अरसे से खिदमत दी है। इसकी वजह से अहमदाबाद सुन्नी वक्फ कमेटी का पूरा रिकॉर्ड आज डिजिटलाइज जैसा होना चाहिए वैसा है। इस वजह से आज इकबाल मालवत साहब और उनकी टीम अपलोड कर पा रही है। हमारे पास वो नहीं है, ये सब गफलत है, बहुत गफलतें हुई है, मैं उसमें जाना नहीं चाह रहा अभी। लेकिन अब जो मौका है तो इकबाल सैयद साहब जैसे लोग, फिर अल्ताफ सैयद साहब जैसे लोग, इकबाल मालवत साहब जैसे लोग, ये सारे लोग यहाँ पर हैं हमारे लिए, जो इंशाल्लाह ये काम को हो सकेगा उतना बेहतरीन तरीके से और आसान तरीके से आपको करके देंगे। इसलिए आप सबको इकट्ठा किया था। आप सब यहाँ हमारे कहने पे आए, उसका बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। और हमारे बीच में इमरान खेड़ावाला साहब हैं, जो विधानसभा में एकमात्र हमारे माइनॉरिटी की आवाज़ हैं। तो मैं उनको दावत देता हूँ कि वो आए और हमसे मुखातिब हों। इमरान खेड़ावाला साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज के इस प्रोग्राम में ऑल इंडिया पर्सनल लॉ के सेक्रेटरी साहब और पूरे गुजरात से आए कौम के फिक्रमंद लोग, खास करके ताहिर हकीम साहब और उनकी टीम ने जो आज ये प्रोग्राम रखा गया है, इसमें हम सबको बुलाया गया है। गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड के अंदर मैं डायरेक्टर भी हूँ। मेरे साथ रंजीत भाई राठौड़ और तौफीक भाई वोरा साहब भी हैं। ये 3 लोग हम लोग गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड के अंदर मेंबर भी है। खास करके जो पूरी बॉडी 7 लोगों की है गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड की, उसके अंदर ज्यादातर लोग जो चेयरमैन है और दूसरे मेंबर्स है वो दूसरी पार्टी से ताल्लुक रखने वाले हैं। जब सबसे पहले जब पूरी ये कमेटी यहाँ पर आई थी दिल्ली से, तो उस वक्त हम तीनों ने ताज होटल के अंदर ये कानून लाए थे, उसके खिलाफ हम लोगों ने विरोध किया था कि जो कानून बनाया है सरकार ने, इसका हम विरोध करते हैं। और आज भी वक्फ की जब भी मीटिंग होती है तो ये वक्फ की मीटिंग के अंदर हम तीनों लोग ये बात जब भी होती है तो इसका विरोध करते हैं। काफी एडवोकेट साहब इकबाल भाई ने बताया और सिर्फ बहुत से लोगों ने बताया कि कानून आया है, ये किस लिए आया है और किसके लिए आया है, ये हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। थोड़ी सी मुझे जानकारी वहां तक कि हमारे लोगों की भी इसमें बहुत बड़ी भूलें हैं। जो सरकार जो कहती है इस तरह से कि कई लैंड माफिया ने कब्जा करके रखा है जो वक्फ की प्रॉपर्टीज का, और कई मिलकतें जो चेयरमैन बने थे उन्होंने बेच दिए। सरकार ऐसा कहती है, उनके रिपोर्ट के अंदर ऐसा बताया है। उसके हिसाब से सरकार को ये कानून लाना पड़ा, सरकार ये बात कर रही है। लेकिन फिलहाल आज हम सब
फिक्रमंद वो चीज क्या है कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर ऑल इंडिया पर्सनल लॉ बोर्ड ने जिस तरह से मुसलमानों को जगाने का काम किया है, मैं उनका बहुत बहुत शुक्रगुजार करता हूं। बाकी हमारी कौम के अंदर जिस तरह से आज गुजरात की मैं बात करूं कि गुजरात के अंदर भी लोग बहुत जागरूक हो गए, और वक़्फ़ की बात हो या और कई इश्यू हो, तो सब एक प्लेटफॉर्म पर आकर हम लोग सब साथ में मिलकर काम करते हैं। खास करके उम्मीद पोर्टल की बात है कि उम्मीद पोर्टल सरकार ने जब लॉन्च किया है, इसके अंदर सबको रजिस्ट्रेशन करवाना है। पेचीदा मामला है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, कई डॉक्यूमेंट्स हमारे पास होते नहीं है। आज मैं आपको सामान्य बात करूं कि मैं एमएलए हूं, मेरे पास कोई आयुष्मान कार्ड कढ़ाने के लिए आता है या इलेक्शन का कार्ड कढ़ाने आता है, तो उसका रेशन कार्ड के नाम अलग होता है, लिविंग सर्टिफिकेट के अंदर सरनेम अलग होती है, उसके आधार कार्ड के अंदर नाम अलग होता है, सब जगह अलग अलग नाम होते हैं। तो ये तो बहुत हमारी हर जगह पे तकलीफ तो है ही, लेकिन खास करके जब वक़्फ़ की बात आती है, तो वक़्फ़ की मिलकतों की बात है, और ये सबको संभालने के लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हम सब फिक्रमंद होके यहाँ पर आए। सूरत के एडवोकेट साहब का मैं वीडियो अक्सर सुनता हूँ, ताहिर हकीम साहब जिस तरह से जो मेहनत करते हैं, इकबाल भाई करते हैं, जो एडवोकेट की पूरी टीम है, इकबाल भाई, मिर्जा साहब, ये सब लोग मेहनत करते हैं। तो हम सबको साथ में मिलके जिस तरह से ये पोर्टल लॉन्च तो कर दिया है, लेकिन इसके अंदर लोगों को समझ नहीं पड़ती है, तो कम से कम उनको हम जानकारी दे सके। मैं गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड का मेंबर भी हूँ, तो अभी सरकार ने कुछ 6 या 7 करोड़ रुपए ये बोर्ड को दिए, 6 करोड़ रुपए गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड ने दिए हैं कि ये पोर्टल के लिए जो भी इसमें मेंबर्स जो अगर दर्ज करवाना चाहता है पोर्टल के अंदर, तो उसके लिए 6 करोड़ गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड को राज्य सरकार ने दिए हैं। उन लोगों ने एक टीम लड़कों की रखी है, वो अलग अलग जगह पे गुजरात के अंदर अलग अलग जाके जहाँ गुजरात के अंदर जो वक़्फ़ की मिलकत है, वो मिलकतों को रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आपको हेल्प करेंगे। वो बात भी गुजरात राज्य वक्फ बोर्ड के अंदर जब हम लोग मेंबर थे, तो हम लोगों ने ये बात वहां रखी थी, और सरकार ने जब ये 6 करोड़ रुपए दिए, तो हमने हमारी रजूआत के तहत ये 6 करोड़ रुपए सरकार ने दिए हैं। लेकिन साथ साथ में ये मैं सबको कहना चाहता हूँ कि सबकी हमारी सबकी फिक्र है कि जिस तरह से सरकार ये कानून लाई है, किसके लिए लाई है, किसको परेशान करने के लिए लाई है, ये हम सब अच्छी तरह से जानते हैं। आने वाले दिनों के अंदर एक यूनिटी, एक मजबूती से ये जो उम्मीद पोर्टल के लिए अभी 6 महीने का वक्त है हमारे पास, लेकिन मैं ताहिर हकीम साहब और जो एडवोकेट यहाँ बैठे हैं, मैं उन सबसे कहना चाहता हूँ कि सरकार अगर 2-1 साल इसकी जो बढ़ा सकती है अवधि, 2 साल तक, अगर, क्योंकि रजिस्ट्रेशन करवाने में बहुत तकलीफ पड़ती है, ऐसा नहीं है कि 10 मिनट के अंदर ये रजिस्ट्रेशन हो जाएगा, तो 2 साल तक कम से कम हमको ये मौका मिले कि पूरे गुजरात नहीं, पूरे हिंदुस्तान की जो भी मिलकत है, जिस तरह से को रजिस्ट्रेशन करवाना है, तो हम सरकार के अंदर यहाँ से एक ठहराव भी करें कि भाई हमको कम से कम 2 साल का और वक्त दे, जिससे करके हम अपना ये जो काम है इसको अंजाम तक पहुंचा सके। ज्यादा कुछ न कहते हुए मैं तमाम लोगों का, और खास करके आज मुझे बात करने का मौका दिया है, मैं तमाम यहाँ के मैनेजमेंट के तमाम लोगों का बहुत बहुत तहे दिल से शुक्रगुजार करता हूँ। खुदा हाफिज़, जय हिंद, जय भारत। बड़ौदा बार एसोसिएशन के वाइस प्रेसिडेंट हैं, तो आज हम उनको दावत देते हैं और हम जानना चाहेंगे कि वक्फ की एक्टिविटी क्या है, और वक्फ बोर्ड ने जो कहा था कि हम तालुका लेवल पर जाकर जो पोर्टल पे रजिस्ट्रेशन करवाने की सहूलत फराहम करेंगे, उसके बारे में भी वो कुछ वजाहत करें। तो रंजीत सिंह राठौड़ साहब से गुजारिश है। अस्सलाम वालेकुम। आज रोज आज रोज ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड आयोजित उम्मीद पोर्टल हेल्प डेस्क માટે જે કાર્યક્રમ ઓલ ઇન્ડિયા મુસ્લિમ પર્સનલ લો બોર્ડના જનરલ સેક્રેટરી મૌલાના ફજલુર રહેમાન દાદી સાહેબની હાજરીમાં થઈ રહ્યું છે, એ બદલ એમનું સૌ પ્રથમ તો એમનું હાર્દિક સ્વાગત કરું છું કે એ ચિંતા લઈને સેન્ટ્રલ કાઉન્સિલના હોવા છતાં ગુજરાતના આંગણે આપણે આવ્યા છે, એટલે એમનું ખૂબ ભવ્ય હાર્દિક સ્વાગત કરું છું। સાથે સાથે આખા કાર્યક્રમનું આયોજન આપના જ કોમના
અને ગુજરાત હાઈકોર્ટના સિનિયર એડવોકેટ ભાઈ શ્રી તાહિરભાઈ હકીમ સાહેબ અને એમની ટીમ દ્વારા જે કરવામાં આવ્યું છે એ ખરેખર ખૂબ જ સરાહનીય છે. સાથે સાથે આ કામમાં જોડાયેલા અમદાવાદના તમામ મારા વિદ્વાન ધારાશાસ્ત્રીઓ, કોમના આગેવાનો, ભાઈ ઇકબાલભાઈ શેખ સાહેબ જોડાયેલા છે, માલવસ સાહેબ સુન્ની મુસ્લિમ વકફ કમિટીના એડમિનિસ્ટ્રેટર તરીકે છે, સાથે સાથે એક્સ એમએલએ ગિયાસુદ્દીનભાઈ છે, ધારાસભ્ય શ્રી અને અમારા વકફ બોર્ડના મેમ્બર ભાઈ ઇમરાનભાઈ ખેડાવાલા, સાથે સાથે એક્સ ધારાસભ્ય ભાઈ શ્રી સાબિરભાઈ કાબલીવાલા બી અહીંયા હાજર છે, અને અમારા વકફ બોર્ડના બીજા સભ્ય શ્રી તૌફિકભાઈ વોરા. આ તમામ અને આ કોમના ખિદમતગારો, કોમના હિતવાળા, કોમની ચિંતા કરવાવાળા સમગ્ર ગુજરાતમાંથી જે એક પ્લેટફોર્મ પર લાવવાનું કામ તાહિરભાઈએ કર્યું છે, એમને ખૂબ અભિનંદન આપું છું. સાથે સાથે વકફ બોર્ડ સમગ્ર ગુજરાતમાં, સમગ્ર હિન્દુસ્તાનમાં કે વકફ સુધારા અધિનિયમ 2025 આવ્યા પછી જે રીતનું એક આખું અભિયાન ચાલ્યું છે અને કોમ એકદમ જાગૃત થઈ છે, જે ખરેખર સુધારો સરકાર કયા ઇન્ટેન્શનથી લાવી છે કે એમની દાનત શું છે એ ખબર નથી, પણ જે સુધારો આવ્યા પછી મુસ્લિમોમાં જે જાગૃતતા આવી છે, જે ચેતના આવી છે, એ ખરેખર એક ખૂબ જ આનંદની વાત છે કે ચલો આજે નહીં, કાલે નહીં, પણ મોડા મોડા આપણે જાગ્યા તો ખરા. જે કામ માટે આપણે ભેગા થવું જોઈતું હતું, જે વર્ષોથી આપણે કરવું હતું, એ તાહિરભાઈ હકીમને એવા લોકો જે આપણા કોમના બાસિંદાઓ છે, અલ્લાહના બિલકુલ બંદાઓ છે, જે એક મગજમાં ધૂળ લઈને નીકળ્યા છે ખિદમત કરવા માટે કે ભાઈ કોમ સમાજ કોઈ આડાવડા રસ્તે જતો હોય તો આપણે એમને પાછા લાવીએ. અને એના અનુસંધાને એટલા માટે આ વાત કરું છું કે જ્યારે ગુજરાતમાં વકફ બોર્ડનું નિર્માણ નહોતું, ડિસ્ક્વોલિફાઈ થયેલું બોર્ડ હતું, ત્યારે ભાઈ તાહિરભાઈ હકીમ અને એમની ટીમ ઇકબાલભાઈ સહિતના લોકોએ ગુજરાત હાઈકોર્ટમાં પિટિશન કરી અને એ પિટિશનના અનુસંધાને વકફ બોર્ડનું ગુજરાત સરકારે તાત્કાલિક ગઠન કરવું પડ્યું. અને એ ગઠન થયા પછી જેટલા આટલા વર્ષોમાં અત્યારે લગભગ ગુજરાત વકફ બોર્ડમાં 15 થી 17 હજાર ટ્રસ્ટ છે, અને 15 થી 17 હજાર ટ્રસ્ટમાં અમારું બોર્ડ આવ્યા પછી લગભગ અમે 1800 થી 2000 રજીસ્ટ્રેશન નવા કરાવ્યા. ગામે ગામ સમૂહ લગ્ન હોય, ઇનામ વિતરણ સમારોહ હોય કે આવા કોઈ બી ફંક્શન્સ હોય, અમારા બોર્ડના મેમ્બર્સ એક વાત કરતા હતા કે ભાઈ તમારી મિલકતો જે છે એ રજીસ્ટ્રેશન કરાવો, કારણ કે અધિનિયમ ગઈકાલે નક્કી કરી અને ગઈકાલે નથી આવ્યો. આ અધિનિયમ, સુધારા અધિનિયમ જે આવ્યો, જે ગવર્મેન્ટ એમેન્ડમેન્ટ કર્યું, એ લોકોની તૈયારી છેલ્લા 2, 4, 5 વર્ષથી ચાલતી હતી અને એના અનુસંધાને આ સુધારો આવ્યો છે. સુધારો ખરેખર ખૂબ જ એમ એક ટેન્શન વાળું હતું, પણ અત્યારે પરિસ્થિતિ એવું થયું કે નામદાર સુપ્રીમ કોર્ટમાં જે રીટ થઈ સુધારા પછી અને એના અનુસંધાને નામદાર સુપ્રીમ કોર્ટે આપણને જે રાહત આપી છે વકફભાઈ યુઝર અને કલેક્ટરની દખલગીરી રજીસ્ટ્રેશન માટે આ બધું, એ એક બહુ મોટી રાહતની વાત છે. ખરેખર ફરીથી કોમ આપણી અટવાયેલી છે. હવે જ્યારે આ સમય છે, ઉમ્મીદ પોર્ટલ એક ફરજિયાત વસ્તુ આપણા માટે બનાવી છે, અને ઉમ્મીદ પોર્ટલમાં આજે હેલ્પડેસ્ક ચાલુ કરવાનું કારણ પણ એ છે. મોટા મોટી સંસ્થાઓ, મોટા મોટા ઓર્ગેનાઇઝેશનો, એનજીઓ, જમિયતે ઉલમાએ હિન્દ, જમિયતે ઇસ્લામી હિન્દ અને આ બધી સંસ્થાઓ, મુસ્લિમ સંસ્થાઓ અને આપણા એનજીઓ બધા જ આખા ગુજરાતના કામ કરી રહ્યા છે. પણ એનાથી એકદમ કઈ આપણે એટલું કઈ ગભરાવાની જરૂર નથી, કારણ કે જે સુધારો આવ્યો છે કે જે કાયદો આવ્યો છે એને આપણે પડકારવાનો છે, કે એને પડકારીને આપણે એને કેવી રીતે રસ્તો નીકળે એ રસ્તા પર આપણે ચાલવાનું છે. ત્યારે તમામ જગ્યાએ જે ટ્રેનિંગ કેમ્પ ચાલે છે, જેના માટે મુતવલ્લીઓને બોલાવીને માર્ગદર્શન શિબિરો ચાલે છે, પણ એમાં જે રીતનું ખરેખર ઘણી જગ્યાએ આપણા કોમના વડાઓ બીજી વાતો કે મગજ ગેરસમજો ઊભી કરીને એમાં સાહેબ પૈસા પડાવવાનું પણ કામ કરી રહ્યા છે, એ પણ ધ્યાને આવ્યું છે, એ પણ અટકાવવાની અમે કોશિશ કરી છે. જે રીતે ઇમરાનભાઈએ કીધું એવી રીતે ગુજરાત સરકારે આપણને 6 કરોડ રૂપિયા આપ્યા છે. 2 કરોડ રૂપિયા વેબસાઇટ બનાવવા માટે, 2 કરોડ રૂપિયા ડિજિટલાઇઝેશન માટે અને 2 કરોડ
ગુજરાતની તમામ મિલકતો જે આવેલી છે એના સર્વે માટે આપેલા છે. એ કામગીરી પણ ચાલુ રહી છે, કારણ કે મૃતપાય અવસ્થામાં હતું. વકફ બોર્ડ 3 થી 4 વર્ષથી મૃતપાય અવસ્થા અને ફરીથી ચાલુ થયું છે. 5 ડિસેમ્બર એની છેલ્લી તારીખ છે ઉમ્મીદ પોર્ટલ પર રજીસ્ટ્રેશન કરાવવાની. ગુજરાત રાજ્ય વકફ બોર્ડ એક લેટર લખીને ઈમેલ સાહેબ કરી દીધો છે કે ભાઈ આ મુદત લંબાવવામાં આવે, કારણ કે જે ઉમ્મીદ પોર્ટલ પર જે રજીસ્ટ્રેશનની પ્રક્રિયા છે એ ખૂબ જ જટિલ છે. પણ એનાથી આપણે એકદમ કઈ ગભરાવાની જરૂર નથી. જે વસ્તુઓની જે હકીકત હોય એ જ થશે, કારણ કે 4 એપ્રિલ પછી અમે જે રજીસ્ટ્રેશન કરાવ્યા છે એ રજીસ્ટ્રેશન ઉમ્મીદ પોર્ટલ પર એક્સેપ્ટ નથી થવાના. એના પહેલેના જે અત્યારે મિલકતો છે બધી પીટીઆર માં દાખલ થયેલી, અને પીટીઆર ની પરિસ્થિતિ મેઇન વસ્તુ પીટીઆર છે. જે રજીસ્ટ્રેશન મિલકતનું થવાનું છે એના માટે પીટીઆર બહુ જરૂરી વસ્તુ છે. અને એ પીટીઆર ની જે મિલકતો 4 એપ્રિલ 2025 પહેલાની હશે એ ઉમ્મીદ પોર્ટલ પર રજીસ્ટ્રેશન થશે. ત્યારે જે લોકો પાસે એ પીટીઆર ના હોય, પીટીઆર માટે પણ અમે કાયદેસર કેમ્પ ગામડે કે તાલુકે કરવાના જ છે. અત્યારે અમને જે ટ્રેનિંગ અમારા 9 અને 3 12 માણસો નવા રાખીને એ લોકોને ટ્રેનિંગ આપવામાં આવી છે સેન્ટ્રલ ગવર્મેન્ટ ઓફ ઇન્ડિયા દ્વારા ઉમ્મીદ પોર્ટલના રજીસ્ટ્રેશન માટે. એ વસ્તુ પણ અમે અમારા જે ટ્રેનર્સ છે એ મારફતે તાલુકે અને જિલ્લે જઈને ટ્રેનિંગ કરાવીએ છીએ. મૂતવલ્લીઓ શરૂઆતમાં ભેગા થશે કે મૂતવલ્લીઓ જેમના વિષય નથી, આમાં કોમ્પ્યુટરના જાણકારો ભણેલા લોકો અને એનજીઓ ને બધા જે કામ કરતા હોય એ લોકો કાળજી રાખીને આખું જે અમારા ટ્રેનર્સ છે એની મારફતે સમજી લે, કાં તો પોતે એ વસ્તુ એકવાર પોર્ટલનો યુઝ કરે. કારણ કે આજ દિન સુધી ગુજરાતમાં 280 ઉમ્મીદ પોર્ટલ પર રજીસ્ટ્રેશન થયા છે અને 280 માં અધૂરી માહિતીને કારણે હજુ 180 પરફેક્ટ રજીસ્ટ્રેશન થયા છે. આખા ગુજરાતની વાત કરું છું. પણ આ ચાલશે, એની મુદત જે 5 ડિસેમ્બર છે એ લંબાવવામાં આવશે. અને એ લંબાવ્યા પછી તમને જે કોઈ તકલીફ હશે કે મૂતવલ્લીઓના શહેરો જ્યાં સિટી એરિયા છે ત્યાં બહુ જાણકારો છે, બહુ અમારા એડવોકેટ્સનો આખા ગ્રુપો છે, એમની ટીમો છે, પણ ગામડા લેવલ પર આ બધી તકલીફો છે. માલવત સાહેબ, તો તમે જે અહીંયા કીધું ને કે અહીંયા ટીમ, તો એવી ટીમ એ ગામડા લેવલ પર હો અમે ટીમોનું આયોજન કર્યું છે. દક્ષિણ ગુજરાત અને નોર્થ ગુજરાત ને મધ્ય ગુજરાત બધી જગ્યાએ. તો અમે તમને એટલું કહેવા માંગીએ છીએ તાહિરભાઈ હકીમ સાહેબનો આ જે ઉદ્દેશ છે હેલ્પ ડેસ્ક ચાલુ કરવાનો, એ એક જ વસ્તુ છે કે આખા ગુજરાતમાં કન્ફ્યુઝન ઊભું થયું છે. લોકો એમાં પેનિક થવાની કઈ જરૂર નથી. આજે નહીં, આપણે આટલા વર્ષો આપણે ના ઊંઘી રહ્યા, હવે જાગ્યા છે તો કમ્પ્લીટ જાગીશું. પણ એ સરકાર અને સુપ્રીમ કોર્ટ, નામદાર સુપ્રીમ કોર્ટ આપણી તારીખ પણ લંબાવશે અને એના માટેની પણ તૈયારી છે. બીજી પિટિશન પણ એના માટે થઈ રહી છે, કારણ કે જે પ્રક્રિયા છે જે દિવસથી ચાલુ છે અને 5 ડિસેમ્બરનો તમને અંતિમ સમય આપવામાં આવ્યો, તે છતાં 180 પરફેક્ટ રજીસ્ટ્રેશન થયા છે. માટે આપ સૌ જે રીતે હેલ્પડેસ્ક છે કે બીજા જે તાલુકા લેવલ પર, જિલ્લા લેવલ પર કે સિટી એરિયા પર જે છે એમાં બધા તમે મદદરૂપ થશો. અને અમારા વકફ બોર્ડ તરફથી આપ જે પણ મદદરૂપ કે જે પણ મદદ કહેશો કે જે પણ કામ કહેશો અમને તાહિરભાઈ, અને બધા અમે એના માટે એગ્રી છે. એટલું જય હિન્દ, સલામ. IORA की साइट पे जाकर आप उसे भी डाउनलोड कर सकते हैं, एप्लीकेशन देके उसकी सर्टिफाइड कॉपी. IORA नाम की एक ऐप है रेवेन्यू की गुजरात में, उसमें से आप ये डाउनलोड कर सकते हैं और आप ले सकते हैं. फिर મિલકત की ચતુર્દિશા, જેને ગુજરાતીમાં ખૂંટ વર્ણન કહેવાય છે, જે સિવિલ ના કેસો લડે છે તે તમામ वकील साहब वो जानता हसे या उनको ये मालूमात होगी कि अगर दावा करते हैं सिविल प्रॉपर्टी के लिए तो खूंट वर्णन लिखना बहुत जरूरी है. यहाँ भी आपसे चतुर्दिशा मांगी गई है, यानी आपकी मिलकत के जो वकफ प्रॉपर्टी आप जो रजिस्ट्रेशन करवा रहे हो उसके अंदर उसके पूरब में क्या है, उसकी पश्चिम में क्या है, उसके उत्तर में क्या है, उसके दक्षिण में क्या है, वो सारा आपको पता होना चाहिए. और ये सारी बातें इसमें आपको दर्ज करनी है. फिर हिसाब, अब उसमें 3 साल का अभी आप पोर्टल करोगे तो उसमें 22-23, 23-24 और 24-25 ये हिसाब इस साल के लिए इंफॉर्मेशन मांगी गई. ये तीनों की नहीं देनी है आपको,
लोग समझते हैं 3 साल की देनी है, लेकिन 3 साल की नहीं देनी है, तीनों में से कोई भी 1 साल सिलेक्ट करना है जिसका हिसाब आपके पास रेडी है। और अगर मैं तो आपसे गुजारिश करूंगा, इसमें जरूरी नहीं है कि आपके पास ऑडिट करवाया हिसाब है तो ही आप दे सकते हो, बगैर ऑडिट का हिसाब भी दे सकते हो, उसमें प्रोविजन है, आप नो लिख दोगे तो आगे जाएगा। लेकिन अगर ऑडिट नहीं करवाया है और हिसाब आपने दे दिया है तो उसमें कल कुछ गलती निकलेगी तो जवाबदारी आपकी बनेगी, और आपका सारा ये अभी अप्रूव ही नहीं हो सकता। तो रुपया आप सबसे पहले अपने हिसाबों को ऑडिट करवा लीजिए और उसी के आधार पर आप अपना हिसाब दीजिए। फिर वक़्फ़ मिल्कियत की रेट लिखने हैं। अब वक़्फ़ मिल्कियत के जो रेट लिखने हैं वो बाजार भाव के मुताबिक हमें नहीं लिखने हैं। इसकी जंतरी आप दस्तावेज करने जाते हो अपनी प्राइवेट प्रॉपर्टी के लिए, तो उसमें आप स्टैम्प ड्यूटी भरते हो, वो स्टैम्प ड्यूटी जंतरी के हिसाब से ली जाती। तो जो जंतरी की कीमत है वही आपको कैलकुलेट करनी है और वही आपको पोर्टल में दर्ज करनी है। और वक़्फ़ मिल्कियत आपने भाड़े दी थी है। अब इसमें 2 है, कुछ फुल्ली होती है, कुछ पार्शियल होती है। पार्शियल ऐसे कि एक ही रेवेन्यू नंबर पे, एक ही सर्वे नंबर पे मस्जिद बनी हुई है, उसके साथ दुकानें भी लगी हुई है। तो पार्शियल ही हुई तो उसको भी आपको देना है और पार्शियल ही बताना है, और अगर फुल्ली है तो फुल्ली बनाना है। फिर इसके अंदर दबादार कोई है, एंक्रोचर है, तो उसकी भी विगत डालनी है। अगर गवर्नमेंट आपकी प्रॉपर्टी पर एंक्रोचर है तो वो भी मांगा गया कि गवर्नमेंट आपकी प्रॉपर्टी पर एंक्रोचर है, कौन सी गवर्नमेंट एंक्रोचर है वो आपको लिखना होगा। सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट, कॉर्पोरेशन, पंचायत या उसकी कोई दूसरी बॉडी, वो भी आपको लिखना होगा। फिर कोई दावा दुवी चलता है कि नहीं, यानी कोई केस आपकी प्रॉपर्टी पे चलता नहीं है कि नहीं, वो भी सारी विगत लिखनी होगी। लेकिन अभी फिलहाल कि एक ही केस की विगत दे सकते हो, आपके 10 केस चलते हो, 10 केस की विगत नहीं दे सकते, लेकिन वो 10 केस में अलग अलग पार्टी है तो आप पार्टी के नाम ले सकते हो, लेकिन केस एक ही उसमें जाएगा। फिर मिलकत के जो फोटोग्राफ्स है वो आपको देने हैं और मुतवल्ली की ऊपर कोई फौजदारी कार्यवाही है कि नहीं उसका अलगनामा देना है। उसके सिवा और कुछ बात है नहीं। और इसके लिए अभी आपको कभी भी जरूरत पड़े तो अहमदाबाद सुन्नी मुस्लिम वक्फ कमेटी में मैं और मेरी टीम अवेलेबल ही रहती है। दोपहर बाद सुबह सुबह तक तो हमारे केसेस ट्रिब्यूनल में चलते हैं, तो हम वहाँ पर मौजूद होते हैं। दोपहर बाद आप लोग 3 बजे के बाद हमारा कांटेक्ट कर सकते हो, हम उसके लिए रेडी रहते हैं। और आपने मुझे सुना, अल्लाह हाफिज़, मेरा टाइम भी पूरा हो गया, मुझे बोलने का मौका दिया, सबका शुक्रिया करता हूँ। अल्लाह हाफिज़। देश और दुनिया की तमाम छोटी और बड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें और बेल का बटन जरूर दबाएं।